ان کو بھی آواز جا سکے گی, اور خاص طور پہ جو لوگ اوپر اوپر والے فلور پہ وہاں پہ کھڑے ہیں ان کو بھی آواز جا سکے گی, سیڑھیوں تک بھی آواز پہنچے گی. ریسیو کرنے کے لیے, ویلکم کرنے کے لیے یہاں آئے ہیں. آپ سے ہم
آپ سب کی گاڑیوں کی پوچھ